Bismillahirrahmanirrahim. Assalamu alaikum and a very warm welcome to my YouTube channel. Quick reminder, please bell icon पे क्लिक कीजिए और हमारा चैनल सब्सक्राइब कीजिए। वज़ीर आज़म की कौमी सलामती कमेटी में अदम शिरकत के ऊपर बहुत सारी बातचीत हो रही है, उसके ऊपर हम बात करेंगे। जो लोग कहते रहे, कुछ हमारे फ्रेंड्स हैं, कुछ हमारे कोलीग्स हैं, कुछ हमारे जानने वाले हैं, कुछ सोर्सेज हैं, उन्होंने कुछ बातें हमें बताई हैं इस मीटिंग के हवाले से। है तो ये इन कैमरा, लेकिन कोई ऐसी बात नहीं हम करेंगे जिससे लगे कि कोई बात लीक हुई है, लेकिन जो बातें अब कुछ रिपोर्ट भी हो गई हैं वो मैं आज आपको ज़रूर रिवील करूंगी। काफ़ी इंटरेस्टिंग है एंड आई थिंक ये आपसे शेयर होनी चाहिए। लेकिन कुछ तो ऑन रिकॉर्ड बातें हैं। मरियम औरंगज़ेब साहिबा ने इस बात पे PMLN की तरफ से काफ़ी इतराज़ किया है कि कैसे फवाद चौधरी साहब इंफॉर्मेशन मिनिस्टर ने ये कह दिया कि प्राइम मिनिस्टर उनके कहने पर नहीं आए। मरियम औरंगज़ेब कह रही हैं इमरान साहब मीटिंग का हिस्सा ही नहीं थे तो शहबाज शरीफ कैसे मना करते। फवाद चौधरी झूठ बोल रहे हैं, फवाद चौधरी साहब प्रोपेगेंडा मशीन हैं, शहबाज शरीफ कैसे मना करते। मीटिंग स्पीकर ने बुलाई, शहबाज शरीफ ने किसी को कोई पैगाम नहीं भेजा। अच्छा, जो अब वहाँ पे मौजूद थे कुछ लोग, उनसे मैंने पूछा कि बताएं हुआ क्या था। वो ये कहते हैं कि ये सवाल उठाया बिलावल भुट्टो साहब ने था। सब बंदे चले गए तो वहाँ पर प्राइम मिनिस्टर तो नहीं थे, शहबाज शरीफ साहब मौजूद थे, दीगर लोग थे, उनकी लिस्ट आपने देख ली है। तो सबसे पहले बिलावल भुट्टो साहब ने ये क्वेश्चन किया कि बिलावल भुट्टो साहब ने ये पूछा कि वेयर इज़ द प्राइम मिनिस्टर। अच्छा, ये कंसिस्टेंसी की दाद देनी पड़ेगी पीपल्स पार्टी को। पिछली मीटिंग में भी ये शाही रहमान साहिबा थी, उन्होंने सवाल उठाया था। पीपल्स पार्टी हमेशा, क्योंकि वो कहती है हम डेमोक्रेसी के लंबरदार हैं और हैं भी, वो ये सवाल ज़रूर उठाते हैं। तो ये वहाँ से उठा, PMLN से नहीं उठा। बाहर जब आए प्राइम मिनिस्टर फॉर्मर प्राइम मिनिस्टर शाहिद खाकान अब्बासी, तो उन्होंने ज़रूर कहा कि प्राइम मिनिस्टर को होना चाहिए था अंदर, मगर ये बात उन्होंने अंदर नहीं की थी, ये बात की थी बिलावल भुट्टो साहब ने। सो उन्होंने जब ये बात की तो उस वक्त पे उन्हें बताया गया कि स्पीकर साहब ने ये कहा कि शहबाज शरीफ साहब ने मना किया है। आर्मी चीफ ने कहा आप बताइए, उन्होंने कहा उन्होंने मना किया है। उस वक्त ये जो अब अंदर की रिपोर्ट जो हमारे पास आई है कि PMLN ने उस वक्त कोई रिजर्वेशन शो नहीं की। एक साहब ने मुझे कहा कुछ दबी दबी आवाज़ें आई, लेकिन इस बात को मान लिया गया था इनसाइड। ये बात बताते हैं। फिर अब असेंबली सेक्रेटेरिएट भी यही कह रही है। अब वो ये कह रहे हैं कि बाज़ अपोजिशन लीडर्स ने तहफ़्फ़ुज़ात बताए, अपोजिशन रहनुमाओं के तहफ़्फ़ुज़ात से प्राइम मिनिस्टर को आगाह किया गया। वज़ीर आज़म अपोजिशन लीडर के तहफ़्फ़ुज़ात के बायस इजलास में शरीक नहीं हुए। सो अब थोड़ा सा आप ये कह सकते हैं कि बैक ट्रैक किया गया। शहबाज शरीफ साहब के ऊपर पहले जो धुआंधार इल्ज़ाम लगाया जा रहा था वो पीछे ले लिया गया है और प्राइम मिनिस्टर हाउस से ये बात कही जा रही है कि कुछ अपोजिशन के लीडर्स थे जिसकी वजह से उन्होंने इसमें शिरकत नहीं की। लेकिन अच्छा होता कि प्राइम मिनिस्टर वहाँ पर मौजूद होते। अभी सुना जा रहा है कि एक और इजलास के बारे में बात हो रही है और बड़ा ही क्या ही अच्छा हो कि प्राइम मिनिस्टर वहाँ पर आ जाएं। कुछ बातें आपको अंदरूनी मैं बताती चलूँ कि प्रेजेंटेशन पेश की गई थी। इतला ये है कि शायद मोहित यूसुफ साहब ने या उनके ऑफिस ने प्रेजेंटेशन में काफ़ी इनपुट दिया था। DGISI ने वो प्रेजेंटेशन दी और बहुत सारे उन्होंने अपना इनपुट भी दिया। सो एक स्टेट की तरफ से जो मामला थे वो आगे पेश किए गए। उस प्रेजेंटेशन की बहुत ज़्यादा तारीफ़ की गई है। ख़ास तौर पे कुछ लोगों ने खड़े होकर उसकी बहुत तारीफ़ की है और जो तारीफ़ करने वाले लोग हैं उनमें अपोजिशन लीडर शहबाज शरीफ साहब को वो प्रेजेंटेशन बहुत ज़्यादा पसंद आई। कुछ हमारे जो कॉलीग्स थे वो बाद में ये कहे थे कि प्रेजेंटेशन तो हमें भी पसंद आई थी, मगर इतना भी नहीं हमें लगा कि बहुत ज़्यादा इतनी ज़्यादा इसकी तारीफ़ की जाए। लेकिन PMLN की लीडरशिप को और शहबाज शरीफ साहब को ये लगा कि खड़े होकर इसकी बहुत ज़्यादा तारीफ़ की जाए। अगेन कुछ लोगों ने कहा ये आर्मी चीफ से कि पाकिस्तानी फ़ौज पर जब आप तनकीद करते हैं तो ये मुश्किल है। उन्होंने ये भी खुल कर कहा, क्योंकि आप जानते हैं PMLN और फ़ौज की दरमियान और ख़ास तौर पर PMLN की कुछ लीडरशिप बहुत ज़्यादा तनकीद करती रही है फ़ौज पर। तो उन्होंने ये कहा कि आप मुझ पर तनकीद करें तो कोई मसला नहीं है। ये भी कहा कि देखें DGISI बैठे हुए हैं, आप लोग उन पर भी तनकीद करते हैं, उसका भी कोई मसला नहीं है, लेकिन आप जब मुझ पर तनकीद जब आप फ़ौज पर तनकीद करते हैं तो दिस इज़ नॉट ऑन। अयाज सादिक साहब भी वहाँ पर मौजूद थे और ये भी उनसे पूछा गया सवाल कि आप तो कह रहे थे कि टांगें कांप रही थी, तो उन्होंने कहा अयाज सादिक साहब ने कि मेरा ये मतलब बिल्कुल नहीं था। तो उन्होंने कहा इस बात को छोड़ें, लेकिन आप फ़ौज के ऊपर प्लीज़ जो फ़ौज के हवाले से तनकीद है वो गलत है। पार्लिमानी कमेटी बराए कौमी सलामती के जो ये अजलास है उसमें फिर कुछ ज़राए ये भी बता रहे हैं कि बाज़ सवालों के जवाबात आर्मी चीफ खुद दे रहे थे।
اور پہلا سوال اب جو یہ ذرائع وہ کہے مشاہد حسین صاحب تھے، پھر دوسرا شہباز شریف تھے، تیسرا بلاول بھٹو، چوتھا شاہ محمود قریشی، جبکہ سیاسی عسکری قیادت میں جو بہت زیادہ بات چیت گھل مل کر ہوئی وہ کھانے کی میز پر ہوئی۔ جو مقصد مین مقصد تھا جو تھرو آؤٹ فالو کیا گیا وہ یہی تھا کہ ملک کی سیکیورٹی پالیسی کی سیاسی اونرشپ لینا بہت ضروری ہے۔ اب میں آپ کو ایک بالکل آبجیکٹیو انالیسس کسی اور کا بتا رہی ہوں، اور یہ بیسڈ آن تھنگز دیٹ ور سیڈ دیر ہے، اس میں نہ یہ میرا انالیسس ہے، میں تو وہاں تھی بھی نہیں، اور لوگوں کا ہے۔ انہوں نے یہ کہا کہ اس بات پہ ہمیں فیل ضرورت ہے، دیکھیں آفس کا ایک کام ہوتا ہے، ایک ڈیکورم ہوتا ہے، ایک کام کرنے کا طریقہ کار ہوتا ہے۔ انہوں نے ہمیں یہ لگا جو سوالات میں نے سنے اور لوگوں نے ہم نے بیٹھ کر ان کو اینالائز کیا کہ جو پریپریشن ہونی چاہیے تھی آپ کے لوگوں کی جو وہاں گئے تھے وہ نہیں نظر آئی۔ اگین سیاست پہ تو روز بات کرتے ہیں، سیاست پہ روز بات چیت ہوتی ہے، لیکن یہ دیز آر سیکیورٹی ایشوز۔ یس آپ بریفنگ لے رہے ہیں اپنی عسکری قیادت سے، لیکن کچھ پریپریشن آپ کی اپنی بھی ہونی چاہیے۔ ایک صاحب نے ہمیں یہ بھی بتایا، امپورٹنٹ پوزیشن پہ ہیں وہ، گورنمنٹ کے ہیں، کہ اپوزیشن کے سوالات سن کے بھی دکھ ہوا اور اپنے گورنمنٹ کے لوگوں کے بھی سوالات سن کے اس بات کا احساس ضرور ہوا کہ وہ جو ایک تیاری ہونی چاہیے آپ کی پراپر، دیٹ واز مسنگ۔ ذرائع یہ بھی کہہ رہے ہیں کہ ماحول بہت اچھا تھا، اٹ واز ویری کارڈیل اینڈ کنڈیوسو، کوئی تلخی کسی وقت بھی نہیں ہوئی، ہنستے ہیں۔ اچھا یہ بات ہم نے بھی کیونکہ کچھ بریفنگز اٹینڈ کی ہیں، بہت زیادہ فرینڈلی ماحول ہی ہوتا ہے اس طرح کی بریفنگز کا، اور کافی ہم نے نوٹ کیا کہ اس وقت جو ہماری عسکری قیادت ہے ان میں پیشنس بھی بہت ہے، بات سننے کا، سنتے بھی ہیں، ہر بات سن لیتے ہیں، ہر بات کا جواب بھی دے دیتے ہیں، اور بہت زیادہ مطلب ہی یوزز ہز سینس آف ہیومر آلسو۔ اپوزیشن اور اسٹیبلشمنٹ میں آپ سمجھ سکتے ہیں کہ ایک برف پگھلی، یہ بھی ایک وہاں پہ موجود صاحب نے ہمیں کہا کہ لگ رہا تھا دے آر وارمنگ اپ ٹو ایچ ادر۔ ذرائع کا یہ بھی کہنا ہے کہ شہباز شریف صاحب کی جانب سے اسپیکر کے دفتر کو باقاعدہ کہا گیا تھا، یہ وہ کہتے ہیں کہ وہ نہ اجلاس میں کئی والی بات اب ہم آپ کو کلیئر کر دی ہے کہ اس میں تھوڑا سا ہمیں بیک ٹریک ہوتا ہوا نظر آیا پرائم منسٹر ہاؤس۔ اوکے، افغانستان میں خانہ جنگی کے خدشات یقیناً ہیں، یہ کہا گیا جو وہاں پہ بات چیت ہوئی کہ افغانستان میں خانہ جنگی کے خدشات ہیں، لیکن پاکستان، چین، روس، ایران چاہتے ہیں کہ افغانستان میں خانہ جنگی یا جغرافیکل ڈیوائیڈ نہ ہو جائے کہیں، اس کا خدشہ ہے۔ طالبان سے کوئی لڑائی نہیں ہے ہماری، اور نہ ہی ان پر ہمارا کوئی دباؤ ہے، جو لیوریج ہے اس کو آپ سمجھ لیجئے کہ وہ ہم اس کو نہ ہے نہ ہم اس کو استعمال کرنا چاہ رہے ہیں۔ اور سی پیک کے حوالے سے کلیئرٹی دی ہے کہ ہم مکمل طور پہ چین کے ہی ساتھ ہیں۔ ایک اور بڑی انٹرسٹنگ بات ہمیں پتہ چلی کہ مشاہد حسین صاحب ان کو اچھے طریقے سے جانتے ہیں، پی ایم ایل این کے بڑے اہم لیڈر ہیں وہ۔ آرمی چیف نے جو احسن اقبال صاحب سے مکالمہ کرتے ہوئے کہا کہ آپ کے بیٹے سے میں نیشنل ڈیفنس یونیورسٹی میں ملا تھا، آرمی چیف نے ان سے یہ کہا۔ مشاہد حسین نے کہا کہ اپوزیشن پر، بالخصوص مسلم لیگ نون پر ہاتھ ہلکا ہونا چاہیے جنرلی، انہوں نے حکومت کی طرف اشارہ تھا۔ تو اس کے جواب میں آرمی چیف اسمائلڈ، اور کیونکہ فواد چودھری صاحب وہاں کھڑے تھے، انہوں نے کہا یہ ان سے بات کریں، کیونکہ ظاہر فواد چودھری صاحب بہت زیادہ تنقید کرتے ہیں اپوزیشن کے اوپر، تو یہ اس بات کو انہوں نے اس طریقے سے جواب دیا۔ یہ بھی بات ایک جگہ پہ انہوں نے جو ڈائیورسٹی ہے پاکستانی فوج کی اس کا بھی ذکر کیا۔ انہوں نے کہا کہ جو ہماری فوج ہے اس میں ہر ایتھنک بیک گراؤنڈ کے لوگ آتے ہیں، اور 40% تقریباً پشتون ہیں، اور فوج جو ہے وہ سب کو ساتھ لے کر چلتی ہے۔ پھر علی وزیر کے حوالے سے بہت ساری خبریں جو ہیں وہ چھپی ہیں، اور علی وزیر کے حوالے سے کلیئر ہے موقف فوج کا۔ پہلے بھی یہ بات ہوئی تھی، دوبارہ بھی یہ بات کی گئی ہے کہ انہوں نے یہ کہا ہے کہ پاکستانی فوج پر جو غلط ہے، اور خاص طور پہ علی وزیر کے حوالے سے تو پہلے بھی بتا دیا گیا تھا کہ معاملہ جو ہے وہ سول اور فوج کا نہیں ہے، اس میں ان کے اور انٹرسٹس ہیں، اور ان انٹرسٹ سے بخوبی واقف ہیں، اور اس سے آپ الگ ہو کے نہیں لے سکتے اس معاملے کو۔ اور وہ انٹرسٹ آبویسلی ان کے کچھ علاقوں کے اوپر انفلوئنس تھا، غلط انفلوئنس تھا، جس کو کرب کیا گیا ہے، جس کے اوپر تکلیف ہے۔ پھر محسن داوڑ بھی اٹھ کر بولنے کی کوشش کی تھی اس وقت، جس پر اسپیکر نے روکنے کی کوشش کی، تو چیف صاحب نے کہا کہ آپ کھل کر بات کریں، انہوں نے روکا نہیں، انہوں نے کہا آپ کھل کر بات کریں۔ یہ بات ہمیں پتہ چلی ہے کہ کھل کر ہی بات ہوئی ہے ہر معاملے پر، اور بہت سارے لوگوں سے ہم نے بات کی، اپوزیشن کے بھی، گورنمنٹ کے بھی، اور سب لوگ کافی اس حوالے سے مطمئن ہیں کہ بات چیت ان کی ہوئی ہے اور صحیح ڈائریکشن میں ہوئی ہے، اینڈ دے سے کہ ہم
بیک کرتے ہیں پالیسی کو. اب دیکھیے نیکسٹ اجلاس کے بارے میں بات کی گئی ہے, اور بھی بہت ساری باتیں ہیں, لیکن یہ باتیں میرے خیال سے اہم تھیں جو آپ لوگوں تک پہنچنا ضروری تھی, کیونکہ آپ اس کو اب یہ جو انسائٹ تھوڑی سی لیکس ہیں ان کو ضرور دیکھیں. اپنے جو ڈے ٹو ڈے نیریٹو بناتی ہیں پولیٹیکل پارٹیز, ان کو اور ان کو گیج کرنے کے لیے یہ انسائٹ جاننا آپ کے لیے ضروری تھا. سو اسی لیے میں نے آپ سے یہ شیئر کیا ہے, اور بہت ساری باتیں جو آف ریکارڈ ہیں they will stay off record. Until my next video, take care of yourself.